से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। जबरन धर्मांतरण कराने का मुद्दा जो है वो लगातार मीडिया के जरिए गरम करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें डॉक्टर उमर गौतम को लगातार निशाना बनाया जा रहा है, मुफ्ती जहांगीर को निशाना बनाया जा रहा है और इनके नामों की वजह से पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को कटघरे में ला करके खड़ा कर दिया गया है। पर डॉक्टर उमर गौतम पर जो एक चर्चा सोशल मीडिया पर लगातार जारी है कि मुस्लिम तंजीमें उन्हें लेकर के क्यों खामोश हैं, मुस्लिम तंजीमें उनके लिए आवाज क्यों नहीं उठा रही। इसी पर हमसे बात करने के लिए ऑल इंडिया इमाम काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी मुफ्ती एहरार कासमी साहब मौजूद हैं और मैं उनसे सीधे ये जानना चाहूंगा कि आखिरकार ये खामोशी क्यों है डॉक्टर उमर गौतम साहब को लेकर के, आप लोग क्या कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नदीम भाई, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप हमेशा इस तरह के इशू लेकर के आते हैं और कौम को बर वक्त हालात से आगाह करते रहते हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। सबसे पहली बात यह है कि इस वक्त जो उलमाए किराम के हालात हैं, ख़ासतौर से जो जिम्मेदारान और कौमी रहनुमा और कायदीन कहलाते हैं, वो लोग क्यों आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, उनका कुछ पर्सनल मैटर हो सकता है। लेकिन आम तौर पर अगर हम देखेंगे तो ये लोग मेरे ख्याल से डरे और सहमे हुए हैं। जब तक इनके अंदर से डर और खौफ नहीं निकलेगा, तब तक कोई भी मसला हल होने वाला नहीं है। और कुछ लोग नहीं होंगे डरे हुए, हम सबके बारे में नहीं बोलते हैं, इस्तिस्नियात है। लेकिन जो आम हालात जो अमूमी तौर पर हम देख रहे हैं, हमें ये पता नहीं चलता है कि ये लोग अल्लाह पर ईमान रखते हैं, या ये लोग हुकूमत पर ईमान रखते हैं, या ये लोग इख्तिदार पर ईमान रखते हैं, या वो अपने हालात या पर्सनल मामलात से मजबूर हैं। क्या मैटर है ये तो मुझे नहीं मालूम, अल्लाह आलम बिस्सवाब। लेकिन हालात ये बता रहे हैं कि कुछ ना कुछ चीजें हैं जो इन लोगों को खामोश कर रही है। इसलिए मैं तमाम उम्मत के जो रहनुमा हैं, कायदीन हैं, लीडरान हैं, खा वो सियासत से मुताल्लिक हो या समाजी कारकुन हो, चाहे वो दीनी रहनुमा हो, सबसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आपकी खामोशी इसी तरह बरकरार रही तो आज उमर गौतम है, कल कोई और थे, लेकिन आने वाला कल आप नहीं होंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और जिस वक्त आपकी बारी आएगी उस वक्त भी यही खामोशी छाई रहेगी। इसलिए वक्त से पहले पहले हमें आवाज उठानी चाहिए, जबान खोलनी चाहिए। मुफ्ती साहब, इसी के साथ मैं एक सवाल लेना चाहूंगा। जो मीडिया पर खासा जोर दिया जा रहा है, यूपीएटीएस ने भी इसका दावा किया कि जबरन जो है धर्मांतरण कराया जा रहा था। मुखबगिर जो हैं उन 1000 लोगों को इन लोगों ने चुना और फिर जो है धर्मांतरण कराया गया। आप एक मुफ्ती हैं, मैं ये जानना चाहूंगा आपसे कि क्या जबरन धर्मांतरण कराया जा सकता है? क्या इस्लाम इतना कमजोर है जो ये दावे करने की कोशिश कर रहे हैं कि जबरन किसी को गन पॉइंट पे जाकर के धर्म बदलवा लिया जाए, खासतौर पर इस्लाम? किस तरीके से देखते हैं और क्या इसके जब मायने होंगे जो ये क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं? ये नदीम भाई, कहते हैं झूठ के हाथ पैर नहीं होते हैं, वो कहीं से भी निकल पड़ती है। इसलिए ये जो बीजेपी और आरएसएस के लोग हैं, संघ परिवार के लोग, ये जो कुछ करते हैं ना, उसको झूठ बना करके दूसरे के ऊपर थोपने की कोशिश करते हैं। हमको मालूम है लश्कर तैयबा के नाम पर इन्होंने जो आवाज उठाई, ये इन्हीं लोगों की कारिस्तानी थी। इंडियन मुजाहिदीन आज तक पता नहीं चला वो कौन से भूत और जिनका नाम है। ये इन्हीं लोगों की बनाई हुई तंजीम थी जो मुसलमानों के ऊपर थोपी गई। बहुत सारे ऐसे लव जिहाद है, ये सब भी यही लोग करते हैं। ये लोग बाजाबता ट्रेनिंग देते हैं नौजवानों को, मुस्लिम लड़कियों को बहका करके फुसला करके ले जा करके उनकी इज्जतें लूट करके उनको कत्ल कर देते हैं, और वो फिर मुसलमानों के ऊपर डाल रहे हैं। तो ये इन लोगों की पुरानी साजिश है, इन लोगों के एजेंडे का हिस्सा है। ये जो कहा जा रहा है कि जबरन मजहब तब्दील किया जा रहा है, इस्लाम के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। इस्लाम मजहब की खुसूसियत यही है कि इस्लाम कभी भी किसी के ऊपर जोर जबरदस्ती नहीं करता। और इस मुल्क के अंदर जब आज बीजेपी हुकूमत है, हक के लिए लोग बोलने के लिए तैयार नहीं है, जबरन मजहब कैसे तब्दील करा सकता है कोई? आप सोच सकते हैं, अवाम भी इसके बारे में सोच सकती है। जब आज मुसलमानों के हुकूक छीने जा रहे हैं और मुसलमान इसलिए सब्र कर रहा है कि हमको अदालत पर और कानून पर भरोसा है, आज नहीं तो कल हमको हक मिलेगा, वो लोग कैसे जबरन मजहब तब्दील करा सकते हैं?
اور ہماری شریعت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کا واضح حکم ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. اسلام میں مذہب اور دین قبول کرنے کے بارے میں کسی کے اوپر کوئی زور زبردستی نہیں ہے، کوئی زور زبردستی نہیں. اسلام میں بس اتنا حکم دیا گیا ہے آپ حق بات سامنے والے کے سامنے رکھ دیجئے، جس کے سامنے آپ بات کر رہے ہیں ان کے سامنے آپ مشاہدات کی روشنی میں، دلائل کی روشنی میں، قرائن کی روشنی میں اپنی بات رکھ دیجئے. مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں اللہ ایک ہے، ہمارے ہاتھوں سے بنایا ہوا خدا نہیں ہو سکتا ہے، آپ اس کو دوسروں کے سامنے رکھ دیجئے، اس کی مرضی ہے، قبول کیا تو الحمدللہ، نہیں قبول کیا تو بھی الحمدللہ، کیونکہ ہمارا مقصد پورا ہو گیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک مسلمان کو اس کا مکلف بنایا ہے کہ وہ اگر سچ بولتا ہے تو دوسروں کو بھی سچائی کی اہمیت بتائے، وہ اگر امانت دار ہے تو دوسروں کو بھی امانت داری کی تعلیم دے، وہ اگر امن پسند ہے تو دوسروں کو بھی امن کی تعلیم دے، وہ اگر دنیا کے اندر دنیا کے نظم و نسق کو صحیح طریقے سے اللہ کی مرضی کے حساب سے اور قانون اور دستور کے دائرے میں رہ کر گزار کر کے پورے ملک کے اندر امن اور سلامتی چاہتا ہے تو وہ اس کو دوسرے کے سامنے بھی کیا ہے اچھی طریقے سے رکھے. اب اس کو سمجھ میں آیا، قبول کیا تو الحمدللہ، نہیں قبول کیا ہے تو اس کی مرضی ہے. اسلام کے اندر اگر کوئی شخص زبردستی کسی کو اسلام کی دعوت دیتا ہے اور وہ اسلام قبول بھی کر لیتا ہے تو اس کا اسلام قابل قبول نہیں ہے، اور جو زبردستی کرنے والا ہوگا وہ شخص گنہگار ہوگا. اور ایسی تاریخ اسلام میں کبھی نہیں ہوا، پوری تاریخ آپ 1400-1450 سال کی تاریخ دیکھ لیجئے، کبھی آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے کسی کو زبردستی اسلام قبول کرایا ہو اور وہ پکا سچا مسلمان ہو. اسلام کا تعلق دل سے ہے، اسلام کا تعلق ڈریس سے، اسلام کا تعلق کھانے پینے سے نہیں ہے، اسلام کا تعلق دل سے ہے. اور دل سے اسلام قبول تبھی کر سکتا ہے کوئی بھی جب اس کا دل اس کو گوارا کرتا ہے، قبول کرتا ہے، اور دل پر کسی کا کنٹرول نہیں ہو سکتا ہے. تو زور زبردستی سے اسلام قبول کرانے کا جو الزام ہے وہ سراسر الزام اور بہتان ہے، اور وہ اسلام کے خلاف جو پروپیگنڈا، سنگھی پروپیگنڈا ہے اس کا حصہ ہے. اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے اسلام کو زبردستی جو بول رہے ہیں، زبردستی قبول کرایا جا رہا ہے، اس کی مثال ہم کو آگرہ کے اندر دیکھنے کو ملی ہے، اور ملک کے مختلف جگہوں کے اندر جہاں پر مسلمان نوجوانوں کو اور کسی مولوی کو اور کسی بھی بزرگ کو پکڑ کر کے جے شری رام بلا رہا ہے، اس کو مارا جا رہا ہے، اور نہیں جے شری رام بولنے کی صورت میں جو ہے اس کا گھر توڑ دیتے ہیں، اس کو محلے سے بھاگنے پر مجبور کیا جاتا ہے. ابھی جھارکھنڈ کا ایک واقعہ آپ لوگوں نے پیش کیا تھا، دیکھیے وائرل ہوا تھا. پوری ایک 4-5 گھرانے کی ایک فیملی ہے، وہ سب لوگوں کو چاروں طرف سے دباؤ ڈال کر کے گھیر کر کے مار ڈالنے کی دھمکی دی گئی، اگر تم ہندو نہیں بنتے تم کو مار دیں گے، نہیں تو گھر چھوڑ کر کے بھاگ جاؤ. تو جبرن جو اسلام قبول کرا رہا ہے یہ وہ سنگھ کے لوگ ہیں، یہ بی جے پی کے لوگ ہیں، یہ RSS کے گنڈے ہیں جو یہ گنڈا گردی کر رہے ہیں. لیکن اس گنڈا گردی کو لوگ نہ سمجھ سکے، اس لیے میڈیا کے ذریعے سے ناجائز طریقے سے جو گودی میڈیا ہے اس کو پیسہ دے کر کے اور غلام بنا کر کے اس کے ذریعے سے مسلمانوں کو بدنام کیا جاتا ہے. تو اصل میں جبرن مذہب تبدیل کرنے کا کام یہ RSS اور سنگھ پریوار کر رہے ہیں، جس کو وہ گھر واپسی کا نام دے رہے ہیں. ان کو ہی بیچارے کو نہیں معلوم کہ اس کا گھر کیا ہے. اصل گھر اسلام ہے، کیونکہ اللہ نے سب کو پیدا کیا ہے اور اسلام کی طرف آنا گھر واپسی ہے. لیکن یہ سنگھی لوگ جو برہمن مزاج لوگ ہیں، یہ یہودی نسل لوگ ہیں، یہ لوگ آج ایک ایجنڈا بنا لیے ہیں اور اس ایجنڈے کے تحت لوگوں کو ورگلاتے ہیں. اور جب تک یہ اس ایجنڈے پر نہیں رہیں گے ان کو کامیابی نہیں ملے گی. ان کو یہ معلوم ہے جیسے ہی لوگوں کو حقیقت معلوم ہوگی ان کو ہی جوتا چپل سے سبق سکھا دیں گے. اس لیے یہ لوگ ایک کے بعد دیگرے الگ الگ ایجنڈا اور ایشو چھوڑتے رہتے ہیں. ان چیزوں کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اسلام بالکل بھی جبرن مذہب تبدیل کرنے کی اور کسی پر زور ڈالنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. مفتی ارار قاسمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے کئی موضوع پر اپنی آواز کو بلند کیا اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتانے کی کوشش کی ہمارے ذریعے سے کہ اسلام دھرم میں زور زبردستی کی جگہ نہیں ہے. اسلام اگر قبول کیا جائے گا تو وہ دل سے قبول کیا جاتا ہے، نہ کہ کسی کے بہکاوے میں آ کر کے. تو وہیں دوسرا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر عمر گوتم کو لے کر کے مسلم رہنماؤں کی خاموشی کیوں ہے؟ آخرکار کون سا ایسا ڈر ہے جو لگاتار انہیں خاموش کر رہا ہے؟ شکریہ ہم سے جڑنے کے لیے مفتی صاحب.